جن دردوں نے میرے امام سجاد کو 40 سال فون بلایا ہے, آؤ جو پرسہ دینے آئے ہو, جو گھر سے نیت کر کے آئے ہو کہ آج جاؤں گا امام حسین کو ان کے بیٹے کی مظلومیت کا پرسہ پیش کروں گا, سنو وہ کیا غم ہے, وہ کیا درد ہے جن دردوں نے امام کو 40 سال فون بلایا ہے. سنو درد امام سجاد منزل آئی ہے بازار شام میں جناب زینب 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 میرے مولا عباس کے سر نے اپنی پاک پاک آزادی کو پاک شہن کو جب کن چادر دیکھا ہے بازار میں ایک عجیب منزل آئی ہے, آؤ تمہاری آنکھوں کے وضو کے لیے سناتا سر کی گیا Okay.
ہے ابد بیمار کی آنکھیں.